محمد و آل محمد و عن سيدنا مشرق کہنے والے لاکھوں شہر مشرقین کہنے والے اسلام کا نور اے کہنے والے قاتل کا ملے گا نام لیوانا کوئی قاتل کا ملے گا نام لیوانا کوئی موجود ہے یا حسین کہنے والے لاکھوں شہر مشرقین درود پڑھی محمد والے محمد پر اللہم بلغ العلا بکمال ہی سر نیزا وہ فرق شاہ بلغ العلا بکمال ہی گیا شام ہم رہے عشقیہ
कशफत दुजाब जमाल ही कभी की किसी को न बद्दुआ हसुनत जमी ओ खिसाल ही कभी की किसी को न बद्दुआ हसुनत जमी ओ खिसाल ही तो ये अहले निफाक ने कहा सल्लू अलैहि व आलिही जनाब मीर अनीस के सलाम के चंद अशआर मुजरई जब के माहे अज़ा हो ता है मुजरई जब के माहे अज़ा होता है चरख पा मातमे शाहे शोहदा हो जब के आया हाँ रोने वालों कभी क्या रुतबा है सुबहानल्लाह रोने वालों कभी क्या रुतबा है सुबहानल्लाह जिनके अश्कों का खरीदार खुदा हो जब के आया हाय फेर दिया के जो असगर ने पुकारी
देखो तो ये क्या हो शाहरो देते थे कहती थी सकीना जिस दम शाहरो देते थे कहती थी सकीना जिस दम प्यास से सीने में दम अब तो खता हो जब के आया بر دیگر بابا سے بلندتر صلوات فاتحة أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا والنبينا والشفيع ذنوبنا والطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد عجل فرج والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الميامين ولعنة الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين درود بھیجے محمد وآل محمد کی ذات پر اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم خداوند متعال کا شکر ادا کرتے ہیں کہ پروردگار متعال نے ایک بار پھر ہمیں توفیق دی کہ ہم مجلس عزا پر تشریف فرما ہوں اور ذکر حسین کو انجام دیں اور خداوند متعال سے دعا بھی یہی ہے کہ ہم اپنی زندگی کے ہر لمحے اس ذکر کو آباد کریں اور اس ذکر کو احیا کرتے رہیں عزیزان گرامی قدر جس موضوع کو حقیر نے انتخاب کیا تھا
اہل بیت بے زبان اہل بیت. گرچہ کہ بہت سے افراد نے اہل بیت کے بارے میں کتب لکھے ہیں, بہت سے افراد نے اہل بیت کے بارے میں اہل بیت کی شان و منزلت کو بیان کیا ہے, لیکن اگر اہل بیت کی حقیقت کو ہم نے پہچاننا ہو, اہل بیت کے بارے میں ہمیں جاننا ہوگا, تو ہمیں جانا ہوگا خود اہل بیت علیہ السلام کے در پر. سبحان اللہ, کیونکہ قرآن کو قرآن ہی بہتر بیان کر سکتا ہے. قرآن کی تفسیر, قرآن کی آیات کی تفسیر قرآن کی دوسری آیات کرتی ہیں, تو اسی طرح سے ایک اہل بیت کی تفسیر اور اہل بیت کی شان و منزلت ایک دوسرے اہل بیت کا فرد بیان کر سکتا ہے. گرچہ کہ علماء نے اہل بیت کے فضائل بیان کیے ہیں, اہل بیت کے بارے میں بہت سی کتب لکھی گئی ہیں, لیکن جو شان و منزلت اہل بیت بیان کر سکتے ہیں وہ کوئی عام بندہ بیان نہیں کر سکتا. اور اگر ہم اہل بیت علیہ السلام کے فرامین کو دیکھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اہل بیت نے قدم قدم پر خود اہل بیت علیہ السلام کے اور معصومین کو معرفی کروایا ہے, قدم قدم پر, امام کے طور پر, رہنما کے طور پر, قرآن کے طور پر. یعنی یہ وہ افراد ہیں کہ جن کے طفیل سے ہم ہدایت کی طرف جا سکتے ہیں. قدم قدم پر اہل بیت علیہ السلام نے معرفی کروایا, اور انہی تعارفوں میں سے ایک تعارف زیارت جامع کبیرہ ہے. اگر میں زیارت جامع کبیرہ کو اگر عنوان دینا چاہوں تو اگر میں یہ کہوں قرآن اہل بیت ہے زیارت جامعہ, تو اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے, کوئی مبالغہ نہیں ہے. کیونکہ اہل بیت علیہ السلام کی شان و منزلت جس طرح سے زیارت جامع کبیرہ میں بیان ہوئی ہے دوسری زیارت میں ہمیں اس طرح سے نہیں ملتا. آغاز دیکھیے, اختتام دیکھیے, اور جو جملات بیان ہوئے ہیں واقعاً یہ وہ جملات ہیں کہ جو صرف اور صرف ہم معصوم علیہ السلام کے زبان سے ہی سن سکتے ہیں. تو میں آج چاہوں گا کہ آج کی اس مجلس کو ہم زیارت جامع کبیرہ کے ان جملات سے کہ جنہیں ہم اہل بیت علیہ السلام کو مخاطب کر کے پکارتے ہیں, اس پر میں منحصر اور اس پر گفتگو کروں. سب سے پہلے ہم اہل بیت علیہ السلام کو سلام پیش کرتے ہیں زیارت جامع کبیرہ میں. خود اس زیارت کے بارے میں اگر میں کچھ نکات بیان کرنا چاہوں تو خود دیکھیں زیارت بھی خود دو طرح کی ہوتی ہیں, ایک زیارت معصورہ ہے اور زیارت غیر معصورہ ہے. زیارت معصورہ سے وہ زیارتیں مراد ہیں کہ جو خود معصوم نے نقل کی ہے, خود معصوم نے دوسرے معصوم کے لیے پڑھی ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں زیارت معصورہ. وہ زیارت کہ جو خود اہل بیت علیہ السلام نے کسی دوسرے اہل بیت کے لیے پڑھی ہو. تو یہ زیارت جامع کبیرہ بھی ان زیارتوں میں سے ہے کہ جو زیارت معصورہ ہے. معصورہ سے مراد کہ جو خود اہل بیت علیہ السلام نے دوسرے اہل بیت کے لیے جو ہے وہ پڑھی اور بیان کی ہو. تو زیارت جامع کبیرہ میں سب سے پہلے ہم سلام پیش کرتے ہیں, السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ, السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ, اے خاندان نبوت, اے نبوت کے گھرانہ آپ پر سلام ہو. اب سلام سے ہم ابتدا کرتے ہیں. دیکھیں ہم جب بھی کہیں جاتے ہیں, جب کسی سے ملتے ہیں تو سب سے پہلے ہم سلام کرتے ہیں. سلام کی تین خاصیتیں ہیں, سلام دعا بھی ہے, سلام ذکر خدا بھی ہے, اور سلام کے ذریعے سے انسان اپنے آپ کو خداوند متعال کی طرف لے کر جاتا ہے, خداوند متعال کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے. تو جب ہم اہل بیت علیہ السلام کو سلام کر رہے ہیں, در حقیقت یہ اہل بیت کی شان و منزلت کو ہم نہیں بڑھا رہے ہیں بلکہ اپنا رابطہ برقرار کر رہے ہیں اہل بیت کے ذریعے سے, کیونکہ اس رابطے کے ذریعے سے ہم کمال کی طرف بڑھ سکتے ہیں. تو اہل بیت علیہ السلام کو جو ہم سلام کرتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ جہاں بھی ہم خصوصاً اہل بیت علیہ السلام کے حرم پر ہم جب جاتے ہیں, تو جب مقامات مقدسہ پر جاتے ہیں تو سب سے پہلے ہم سلام کرتے ہیں, اسے زیارت مانگتے ہیں, اور اس زیارت کے اندر ہم سلام پیش کرتے ہیں, اسے اذن دخول مانگتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اس جگہ پر وارد ہوں. تو سلام کے ذریعے سے ہم اپنے رابطے کو ایجاد کرتے ہیں مزور کے ساتھ کہ جس کی ہم زیارت کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے ہم اہل بیت النبوہ کو سلام پیش کر رہے ہیں. دیکھیں اہل بیت النبوہ, خاندان نبوت, خاندان نبوت, دیکھیں خاندان نبوت کا مطلب یہاں پر وہ گھر نہیں کہ جو صرف اور صرف ایک مٹی اور آجر سے بنا ہوا ہو.
خاندان نبوت سے مراد یہاں پر وہ گھر کہ جس کی حیثیت حقوقی ہے. دیکھیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی گھر کے سامنے آ کر, یعنی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے گھر کے سامنے آ کر کہتے ہیں السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ, سلام ہو آپ پر اے خاندان نبوت, سلام ہو آپ پر اے اہل بیت کا گھرانہ. کہ دیکھیں کون سلام پیش کر رہا ہے, توجہ کریں آپ, کون سلام پیش کر رہے ہیں؟ رسول اکرم. اور کس گھر کو مخاطب کر کے قرار دے رہے ہیں رسول اللہ, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ اہل بیت علیہ السلام کے گھر کو, فاطمہ زہرا کے گھر کو. تو یہاں پر ایک نقطہ جو بہت زیادہ اہم ہے وہ یہ دیکھیں کہ رسول خدا مخاطب قرار دے رہے ہیں. کون؟ رسول خدا. کس کو مخاطب قرار دے رہے ہیں؟ فاطمہ زہرا کے گھر کو. یعنی ایک رسول فاطمہ زہرا کو کہہ رہے ہیں کہ یہ خاندان نبوت کا گھر ہے. دیکھیں یہاں پہ شخصیت حقیقی کو مد نظر نہ رکھیں, شخصیت حقوقی کو مد نظر رکھیں. اب فرق کیا ہے شخصیت حقیقی اور شخصیت حقوقی میں؟ دیکھیں ہم جب اس دنیا میں آتے ہیں تو ہم اپنی شخصیت حقیقی کے ذریعے سے اس دنیا میں آتے ہیں. ہمارا نام رکھا جاتا ہے, ہمیں کوئی عنوان نہیں دیا جاتا, یہ عنوانات بعد میں ہم اختیار کرتے ہیں. مثال کے طور پر جب کوئی انسان انجینئر بن جاتا ہے تو اسے یہ انجینئر کا عنوان, اسے یہ اعتبار دیا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس کچھ صفات ہوتی ہیں, اس کی کچھ خصوصیات ہوتی ہیں, اور اس خصوصیات کے بنا پر اسے انجینئر کا عنوان دیا جاتا ہے. یا اسی طرح سے ایک طالب علم کو یہ عنوان کب دیا جاتا ہے؟ جب یہ خصوصیات اس کے اندر پائی جائے تو اسے عنوان دیا جاتا ہے کہ یہ طالب علم ہے. تو یہ جو عنوان دینا ہے کسی بھی فرد کو, یہ شخصیت حقوقی کہلاتا ہے. لیکن اگر کسی شخص کو ان تمام عنوانات سے عاری دیکھے تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ اس شخص کا شخصیت حقیقی ہے. تو فرق یہاں پہ یہ ہوا کہ شخصیت حقوقی سے مراد وہ عنوانات, وہ اعتبارات, وہ تمام مراتب کہ جو آپ کو کوئی ادارہ دیتا ہے, آپ کا معاشرہ دیتا ہے, یا کسی اور کی طرف سے. اب دیکھیں یہ جو عنوانات پروردگار متعال کی طرف سے مل رہے ہیں, پروردگار محمد مصطفیٰ کو عنوان دے رہا ہے رسالت کا, توجہ کر رہے آپ, عنوان دے رہا ہے رسالت کا. اب یہ رسول فاطمہ زہرا کے گھر کو مخاطب کہہ کر کے پکار رہا ہے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ. اب یہ رسول اپنی شخصیت حقوقی سے, اس اعتبار سے کہ جو اللہ نے رسول اللہ کو دیا ہے, مقام نبوت کے اعتبار سے فاطمہ زہرا کے گھر کو مخاطب قرار دے رہا ہے. اب اس اعتبار سے فاطمہ زہرا کے گھر کو آپ دیکھیں کہ اس اعتبار سے رسول اللہ سلام بھیج رہے ہیں. تو یہ وہ گھر نہیں کہ جو صرف اور صرف جو ہے مٹی سے بنا ہوا ہے, گھر سے کہ اس کی بھی حیثیت ہے کیونکہ معصومین اس میں رہتے ہیں, تو اس کی بھی شان و منزلت ہے. لیکن یہاں پر مقام نبوت ہے, مقام رسالت ہے, مقام رسالت پر رہ کر رسول اکرم مخاطب قرار دے رہے ہیں اس گھر کو. تو یہاں سے ہم سمجھ میں آتا ہے کہ السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ کا مطلب یہ ہے کہ سلام ہو آپ پر خاندان اہل بیت, اے اہل بیت کے گھرانہ آپ پر سلام ہو. اس حیثیت سے اگر ہم دیکھیں تو شان منزلت اہل بیت ہمیں سمجھ آتا ہے کہ رسالت کے مقام پر فائز ہوتے ہوئے, نبوت کے مقام پر فائز ہوتے ہوئے رسول اکرم مخاطب قرار دے رہے ہیں. اور اسی طرح سے ہم زیارت جامع کبیرہ کے دوسرے جملات کو اگر ہم دیکھیں تو دوسرا جملہ جو اس زیارت میں ہے, موضع الرسالہ, جائے گاہ رسالت. اب جائے گاہ رسالت سے مراد کیا ہے؟ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد یہ رسالت خداوند متعال جس جگہ قرار پائی, جس جگہ ٹھہر گئی, وہ اہل بیت علیہ السلام کا گھرانہ ہے, وہ اہل بیت علیہ السلام ہے کہ جنہوں نے اس رسالت کو حفظ کر کے رکھا, جنہوں نے قرآن کریم کو حفظ کر کے رکھا. کیونکہ قرآن کریم کی حفاظت کی ضرورت ہے, رسول کے رسالت کی ضرورت ہے, اور اس رسالت کو اور اس قرآن کو کس نے حفظ کیا ہے؟ وہ اہل بیت علیہ السلام کا گھرانہ ہے. بس اسی جہت سے ہم موضع اور رسالہ کہہ کر پکارتے ہیں. یہ وہ مقام ہے اہل بیت علیہ السلام کا, یہ وہ مقام ہے کہ جنہوں نے رسالت پروردگار کو بچائے رکھا ہے, قرآن کریم کو بچائے رکھا ہے. کیونکہ اگر قرآن کریم کی تفسیر ہم دیکھنا چاہتے ہیں تو اہل بیت علیہ السلام قرآن کریم کی عملی تفسیر ہے. اگر اہل بیت نہ ہوتے
तो कुरान की तफसीर भी ना हो सकती। अगर अहले बैत ना होते तो कुरान को कोई ना समझ सकता। अगर अहले बैत ना होते तो रसूलुल्लाह की रिसालत भी जो है कामिल नहीं होती। यही वजह है कि गदीर खुम में परवरदिगार अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम की विलायत के ऐलान के वक्त रसूलुल्लाह से क्या कह रहे हैं, या अय्युह रसूल बल्लग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक फइन लम तफअल फमा बल्लगता रिसालता, के रसूल पहुंचा दीजिए अपने परवरदिगार की जानिब से जो कुछ आप पर नाजिल हुआ, क्योंकि अगर आपने ये काम अंजाम ना दिया तो गोया आपने रिसालत का कोई अजर काम नहीं अंजाम दिया, गोया आपने अपनी रिसालत नहीं पहुंचाई। तो इमामत दर हकीकत रिसालत को बचाने के लिए, और अहले बैत अलैहिस्सलाम वो है कि जो रिसालत को जिन्होंने बाकी रखे हुए हैं, अहले बैत वो है कि जिन्होंने कुरान को बाकी रखा हुआ है। ये शान व मंजिलत है अहले बैत अलैहिस्सलाम। और उसके बाद ज़ियारत जामे कबीरा का तीसरा जुमला जिसमें हम मौज़ा और रिसाला व मुख्तलफुल मलाइका, मुख्तलफुल मलाइका, देखिए मुख्तलफुल मलाइका का मतलब यह है कि वो जगह जहां पर मलाइका आते जाते हों, वो मकान जहां पर मलाइका का नुज़ूल होता है। अल्लाह अकबर। इस दुनिया में परवरदिगार मुताल को जब अपनी नेमतें इंसानों तक पहुंचानी होती है तो परवरदिगार को एक जरिया चाहिए, एक वसीला चाहिए कि जिसके तुफैल से परवरदिगार अपनी रहमतें इंसानों तक पहुंचाता है। परवरदिगार अपनी रहमत को, अपनी नेमत को, अपनी शफकत को, अपने लुत्फ को पहुंचाता है किसी वसीले से। अब मलाइका परवरदिगार के नेमतों को इंसानों तक लेकर जाते हैं, लेकिन किस मकाम पर उतरते हैं मलाइका? क्या बियाबानों पर उतरते हैं? क्या दरिया पर उतरते हैं? ना, बल्कि हर दौर में एक हुज्जत खुदा मौजूद होता है कि जिसका दिल इस कदर पाकीजा होता है कि मलाइका उस दिल पर नाजिल होते हैं, और उस दिल पर नाजिल होने के बाद परवरदिगार की रहमत पूरी दुनिया में फैलती है, परवरदिगार का लुत्फ पूरी दुनिया में फैलता है। और इसी तरह से अगर हम कोई नेक आमाल अंजाम देते हैं, क्यों अहले बैत अलैहिस्सलाम को हम मीज़ान उल आमाल कहते हैं? मीज़ान उल आमाल इसलिए कहते हैं कि हम जब तक अहले बैत की मवद्दत को, जब तक हम अहले बैत की मोहब्बत को अपने दिल में नहीं रखेंगे तो हमारे हमारे आमाल कबूल नहीं होंगे, हमारे आमाल परवरदिगार तक जा ही नहीं सकते, क्योंकि ये इमाम के तुफैल से हमारे आमाल परवरदिगार की तरफ जाते हैं। ये फरिश्ते इमाम के कल्ब मुतहर पर नाजिल होते हैं, ये फरिश्ते इमाम अलैहिस्सलाम की नूरानी कल्ब पर नाजिल होते हैं कि जिसके तुफैल से हम रिस्क भी हासिल करते हैं, कि जिसके तुफैल से हम तक रहमतें भी परवरदिगार की पहुंचती है, कि जिसके तुफैल से परवरदिगार का लुत्फ हम तक जो है वो पहुंचता है। यह है मुख्तलफुल मलाइका का मतलब कि जो हम ज़ियारत जामे कबीरा में बयान पढ़ते हैं, मुख्तलफुल मलाइका जहां पर मलाइका आते और जाते हैं, और अहले बैत अलैहिस्सलाम के जरिए से हमारे आमाल परवरदिगार के हां जाते हैं। यह एक तीसरा मतलब कि जो ज़ियारत जामे कबीरा में हम अहले बैत अलैहिस्सलाम को पुकारते हैं। अब सवाल यह है कि हम इन अल्फाज से जो मुखातब कहकर पुकारते हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम को, इसका फायदा हमें क्या है? क्यों हम अहले बैत अलैहिस्सलाम को इन अलकाबात से पुकारते हैं? हम कह रहे हैं मौज़ा और रिसाला, मुख्तलफुल मलाइका, इससे हमें क्या फायदा होगा? आया इन अल्फाज के अदा करने से हमें भी कोई फायदा होगा? देखिए कि हम जब अहले बैत अलैहिस्सलाम को इन अल्फाज से पुकारते हैं तो ये मारिफत अगर इंसान के अंदर हो तो इस मारिफत के जरिए से अहले बैत से नजदीक होता है, और इस नजदीकी के तुफैल से इंसान परवरदिगार के अमर को नाफिज कर सकता है। जब तक अहले बैत से हम मुंसलिक ना होंगे तो हम परवरदिगार के अमर को अपने नफ्स पर भी कायम नहीं कर सकते और ना ही मुआशरे पर कायम कर सकते हैं। तो लाजिम यही है कि हम अहले बैत के साथ कदम कदम पर सफर करें। इन अल्फाजात और इन अलकाबात को हम पुकार रहे हैं ताकि हम उनसे मुंसलिक रहें। अहले बैत को हमारी जरूरत नहीं, हमें अहले बैत की जरूरत है। इस वजह से कुरान करीम में परवरदिगार फरमा रहा है या अय्युहल लदीना आमनू इत्तकुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन, के साहिबान ईमान तकवा इलाही इख्तियार करो और सादिकीन के साथ हो जाओ, क्योंकि अगर सादिकीन की मैयत इख्तियार की, अगर सादिकीन के साथ रहे तो तुम कामयाबी की तरफ जाओगे, तुम जुल्मतों से निकलकर नूर की तरफ जाओगे, तुम फलाह और कामयाबी की तरफ जाओगे अगर सादिकीन के साथ रहे। लेकिन अगर सादिकीन की मैयत इख्तियार नहीं की तो नूर से जुल्मत की तरफ जाओगे।
نور سے ظلمت کی طرف جاؤ گے, اندھیروں کی طرف جاؤ گے, برائیوں کی طرف جاؤ گے. یہ اہل بیت علیہ السلام ہیں جنہوں نے ہمیں بچائے رکھا ہے, اور یہ مجلس حسین اس نور کا ایک جلوہ ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم پروردگار کی طرف حرکت کر رہے ہیں. رحمت واسعہ پروردگار ہے امام حسین علیہ السلام, اور اس کے طفیل ہم, اہل بیت علیہ السلام کے طفیل ہم پروردگار کی طرف حرکت کرتے ہیں. زیارت جامع کبیرہ میں ایک اور لقب جو اہل بیت علیہ السلام کو دیا گیا ہے وہ محبت الوحی و خزان العلم ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد وحی کے نزول کا سلسلہ ختم ہوا, اب دوبارہ وحی نازل نہیں ہوئی, لیکن اب یہ وحی جو نازل ہوئی ہے اس کو ایک جائگاہ چاہیے جہاں پر یہ مستقر رہے, ایک جائگاہ چاہیے, کیونکہ وحی پروردگار نازل ہوا ہے, اب اس وحی کی حفاظت کی ضرورت ہے, اور ایک ایسی جگہ چاہیے کہ جہاں پر یہ قائم رہے, نافذ رہے, کیونکہ وحی پروردگار آنے کے بعد محض نہیں ہوتا ہے وحی. ہر دور میں جب وحی پروردگار نازل ہوا ہے, اب ہر دور میں اس وحی کے ذریعے سے لوگوں کی ہدایت ہونی ہے, اب اس وحی کو نافذ رہنا ہے, مستقر رہنا ہے. اب کوئی ایسا پاکیزہ انسان ہونا چاہیے کہ جس کے دل میں یہ وحی پاکیزہ برقرار رہے. قرآن اس صورت میں جس طرح سے پروردگار متعال نے جس طرح سے نازل کیا ہے اس صورت میں باقی و جاری رہے. تو محبت الوحی, محبت کہتے ہیں وہ جائگاہ جہاں پر مستقر رہے, یعنی اہل بیت علیہ السلام وہ جائگاہ ہے کہ جہاں پر وحی خداوند متعال باقی رہتا ہے, مستقر رہتا ہے. یعنی اگر اہل بیت نہ ہوتے تو یہ وحی خدا بھی اس دنیا میں نہ ہوتا, اگر اہل بیت علیہ السلام نہ ہوتے تو یہ قرآن کی حفاظت بھی نہ ہوتی. کیوں؟ دیکھیں قرآن کریم میں بھی کوئی شک و شائبہ نہیں ہے, اہل بیت علیہ السلام بھی عصمت کے مقام پر ہے اور ان کی عصمت میں بھی کوئی شک و شائبہ نہیں ہے. یہدون بھی امرنا ہے, یہدون بھی امرنا, کہ ہمارے امر کے مطابق جو ہے وہ ہدایت کرتے ہیں, اور اگر یہ عصمت کے مقام پر نہ ہو تو یہدون بھی امرنا ہو ہی نہیں سکتا. یہدون بھی امرنا اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ جب اہل بیت علیہ السلام عصمت کے مقام پر ہوں, اور یہ عصمت کا مقام ہے کہ جس نے وحی کو مستقر قرار دیا ہے, وحی کو اپنے دامن میں لیے ہوئے ہیں, قرآن کریم کی حفاظت کی ہوئی ہے. قرآن ناطق ہے اہل بیت علیہ السلام. کیوں ہم کہتے ہیں کہ عملی قرآن اہل بیت؟ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے قرآن کو باقی رکھا ہوا ہے, اگر اہل بیت نہ ہوتے تو قرآن بھی نہ ہوتا. اور رسول اکرم فرما گئے کہ انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی, اس کا مطلب یہ کہ اہل بیت اور قرآن ساتھ ساتھ ہیں, یہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. اگر قرآن بھی عصمت ہے تو اہل بیت بھی عصمت ہے, اگر قرآن ہدایت ہے تو اہل بیت بھی ہدایت ہے, اگر قرآن نور ہے تو اہل بیت بھی نور ہے, اہل بیت بھی نور ہے. قرآن ہدایت کرتا ہے بشر کی, اہل بیت بھی ہدایت کرتے ہیں بشر کی. قرآن کتاب خداوند متعال ہے اور اہل بیت منصوص من اللہ ہے, حجت خدا ہے, ان کے طفیل سے ہماری ہدایت ہوتی ہے. تو یہ شراکت ہے قرآن اور اہل بیت ہے کہ کبھی بھی ایک دوسرے سے جدا ہی نہیں ہو سکتے. کوئی یہ شخص کہے کہ ہمیں قرآن, ہمارے لیے قرآن کافی ہے, تو شاید یہ ادعا ہوگا اس کا, کبھی بھی صرف اور صرف قرآن کے ذریعے سے ہدایت انسان کی نہیں ہو سکتی. وہ کیسے اہل بیت کے بغیر قرآن کو سمجھ سکتا ہے؟ وہ کیسے اہل بیت علیہ السلام کے بغیر قرآن کی نورانیت سے واقف ہو سکتا ہے؟ اور اگر کوئی یہ کہے کہ ہمارے لیے صرف اہل بیت کافی ہے, یہ بھی غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ اہل بیت کو لے کر قرآن کو ترک کرنا یہ بھی نہیں ہو سکتا. وحی خدا ہے, وحی پروردگار ہے. تو ہم پروردگار کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کے ماننے والے ہیں, ہم ان قرآن کے ماننے والے ہیں کہ جنہوں نے عملی صورت میں قرآن کو نافذ کیا معاشرے میں. اور آج تک اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ امام حسین علیہ السلام کی مجلس باقی ہے, یہ اس آیات الہی کے آثار ہیں کہ جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. وہ آیات الہی کہ جس نے کربلا میں اپنی جان دی, کربلا میں اپنی قربانی دی, اپنے آپ کو پیش کیا تاکہ یہ آیات الہی حفظ رہے. ہر دور میں ہر نبی نے اور ہر امام نے جو فریضہ انجام دیا ہے وہ پروردگار کے حکم کی حفاظت اور پروردگار کے حکم کو لوگوں تک پہنچانا ہے. اور اہل بیت نے بھی یہی کام کیا,
امام حسین علیہ السلام کی قربانی کس لیے تھی؟ اس لیے تھی کہ قرآن بچا رہے، دین مصطفیٰ بچا رہے، اور یہ قربانی عظیم قربانی اس لیے ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ حقیقت قرآن سے واقف ہیں. کیونکہ اگر قرآن کی حفاظت نہ کی جائے، اسلام کی حفاظت نہ کی جائے، تو معاشرہ تکامل کی طرف نہیں جا سکتا، معاشرہ بلندی کی طرف نہیں جا سکتا اگر قرآن کی حفاظت نہ ہو. تو امام حسین علیہ السلام نے اپنی قربانی دی تاکہ قرآن، اس وجہ سے ہم اہل بیت علیہ السلام کو محبت الوحی کہتے ہیں. ایک درود بھیجے محمد و آل محمد کی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. ایک اور لقب اور ایک اور نام کہ جس کے ذریعے سے ہم اہل بیت علیہ السلام کو پکارتے ہیں، وہ معدن الرحمہ ہے، کہ اہل بیت رحمت کے معدن ہیں، خزانہ رحمت ہیں، کہ جن کے وجود سے رحمت پھوٹتی ہے. اب آپ اہل بیت علیہ السلام کی زندگی کو اگر آپ دیکھیں گے تو قدم قدم پر اہل بیت علیہ السلام کے رحمت کا سایہ ہے ہماری زندگیوں پر. اگر اہل بیت کی رحمت نہ ہو تو ہمارا وجود ایک پل کے لیے بھی اس دنیا میں نہیں رہ سکتا. ہم ہیں کیا اہل بیت کے سامنے؟ لا یعنی ہے ہم اہل بیت کے سامنے، ہمارا وجود کچھ بھی نہیں ہے اہل بیت کے سامنے. یہ اہل بیت ہے کہ جن کے رحمت کے توفیل سے ہم زندگی گزار رہے ہیں. اگر ہم تک رزق پہنچ رہا ہے تو وہ بھی اہل بیت علیہ السلام کے توفیل سے. اگر ہم کوئی عمل نیک انجام دے رہے ہیں تو یہ اہل بیت کے رحمت کے توفیل سے ہے. اگر ہم اس مجلس میں آئے ہیں تو یہ امام حسین علیہ السلام کی دعوت پر ہم آئے ہیں. اگر اس مجلس کو ہم برقرار رکھ کر رہے ہیں، یہ امام حسین علیہ السلام کی رحمت واسعہ ہے. اور رحمت واسعہ میں سے ایک رحمت واسعہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کی ذات ہے. فاطمہ نام بھی ایسا ہی ہے کہ فاطمہ کہ جو اپنے شیعوں کو نار جہنم سے جدا کریں گے. فاطمہ شیعتہا من النار الجہنم، کہ اپنے شیعوں کو جہنم کے نار سے جدا کرے گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ما صلی علی محمد وآلہ محمد، جناب سلمان کے پاس تھے. جناب سلمان نے رسول اللہ سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، قیامت کے دن فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے فضائل کے بارے میں مجھے بتائیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب سلمان سے کہا کہ سلمان، محشر کے وقت جب فاطمۃ الزہرا محشر میں تشریف لائیں گی تو اونٹ پر سوار ہوں گی اور فاطمۃ الزہرا کا سر خشیت الہی میں خم ہوگا، دائیں جانب جبرائیل ہوں گے، بائیں جانب میکائیل ہوں گے، آگے امیر المومنین علیہ السلام ہوں گے اور پیچھے حسن و حسین علیہ السلام ہوں گے. ندائے غیب آئے گی کہ محشر کے لوگوں، اپنے سر کو جھکاؤ، کیونکہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا عبور کرنا چاہتی ہیں. فاطمۃ الزہرا اس وقت محشر کے میدان کو عبور کرتے ہوئے جنت میں داخل ہوں گی. جنت میں داخل ہونے کے بعد فاطمۃ الزہرا شکر پروردگار انجام دیں گی، پروردگار سے شکر ادا کرے گی کہ پروردگارا، تیرا لاکھ لاکھ شکر کہ تُو نے ہم سے حزن و غم کو دور کیا اور ہمیں تُو نے اپنا عبید بنایا، اپنا بندہ بنایا. اور اس کے بعد پروردگار فاطمۃ الزہرا سے پوچھے گا کہ اے فاطمہ، تم مجھ سے سوال کرو، مجھ سے کیا چاہتی ہو فاطمہ، بتاؤ آج ان نعمتوں کے درمیان مجھ سے کیا چاہتی ہو. عزیزان گرامی، دقت کر رہے ہیں آپ؟ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی رحمت کو میں بیان کرنا چاہتا ہوں، اہل بیت کی رحمت کو میں یہاں پہ بیان کرنا چاہتا ہوں. فاطمۃ الزہرا محشر کے میدان میں ہے، محشر کے میدان میں، محشر کے میدان میں پروردگار فاطمہ سے پوچھ رہا ہے. فاطمہ جنت میں ہے، تمام انعامات پروردگار سامنے ہیں. پروردگار فاطمہ سے پوچھ رہا ہے کہ فاطمہ بتاؤ کہ آپ کو کیا چاہیے، مجھ سے سوال کرو. تو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اس وقت کیا کہتی ہے؟ پروردگار سے تقاضا کرتی ہے کہ پروردگار، میں چاہتی ہوں کہ میرے دوستاروں کو، میرے چاہنے والوں کو آپ جہنم کی آگ سے جو ہے بچاؤ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ندائے غیب آئے گی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو کہ اے فاطمہ، ہم نے اس زمین کی خلقت سے 2 سال قبل
इस आसमान की खिलकत से 2 साल कबल हमने ये तय किया है कि जो भी आपका दोस्तार होगा, जो भी आपका मुहब्ब होगा, उसको हम जहन्नम की आग से बचाए रखेंगे। ये रहमत वासिया फातिमतुज़ ज़हरा है, ये रहमत फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है। इस वजह से हम मअदलुर रहमा कहते हैं कि जिनके जरिए से रहमत फूटती है। लेकिन अजीजों, इन रहमत के सरचश्मों के साथ क्या सलूक किया गया, इनको इनका हक किस तरह से दिया गया, आज दूसरी मुहर्रम है। काफिला हुसैनी करबला पहुंचा, करबला के रास्ते में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कुछ देर की कुछ लम्हे के लिए सोते हैं और ख्वाब में एक ख्वाब देखने के बाद बीदार होते हैं और फिर कलमे इस्तरजा अपनी जबान पर जारी करते हैं, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अली अकबर सामने इमाम से पूछते हैं कि बाबा, आप कलमे इस्तरजा अदा कर रहे हैं, खैरियत तो है? तो मौला फरमाते हैं कि कुछ लम्हों के लिए मेरी आंख बंद हुई थी, मैंने देखा कि हम आगे आगे चल रहे हैं और मौत हमारे पीछे। तो अली अकबर सवाल करते हैं, बाबा क्या हम हक पर नहीं हैं, क्या हम हक पर नहीं हैं? तो मौला फरमाते हैं कि हम हक पर हैं मेरे फर्जंद। अली अकबर जवाब देते हैं कि बाबा, क्या फर्क पड़ता है कि मौत हम पर आ पड़े या हम मौत पर जा पड़े, क्या फर्क पड़ता है कि मौत हम पर आ पड़े और हम मौत पर जा पड़े। ये शहादत के उशाक है। और करबला वो सरजमीन है कि जिसके बारे में मेरे मौला ने फरमाया कि हा हुना मसार शाकिन, कि ये वो जगह है कि जो आशिकों की सरजमीन है, वो आशिक जो परवरदिगार के लिए अपने जान को पेश करेंगे। हाँ अजीजो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 2 मुहर्रम को करबला पहुंचे हैं। अब इमाम की सवारी करबला पहुंची है, इमाम की सवारी हरकत नहीं करती, इमाम अपनी सवारी को बदलते हैं, एक दूसरे सवार पर सवार होते हैं, सवारी पर सवार होते हैं। इमाम कई मरतबा अपनी सवारी को बदलने के बाद सवाल करते हैं, अरे बतलाओ इस जगह का नाम क्या है? बताया जाता है इस जगह को गाजरिया कहते हैं। मुला फरमाते हैं क्या इस जगह का कोई दूसरा नाम भी है? तो जवाब दिया जाता है इसे शत्तुल फुरात कहा जाता है। फिर मेरे मौला पूछते हैं क्या इसका कोई और नाम भी है? तो पूछा कहा जाता है कि इस जगह को करबला कहा जाता है। बस मौला कहते हैं कि हा हुना मनाखुर काबला, ये वो जगह है कि जहां हमें ठहरना है। हा हुना हुतका दिमाग यहां पर हमारे खून को बहाया जाएगा। अरे इस जगह पर अहले बैत की हुरमत को पायमाल किया जाएगा। अरे हा ये करबला है, ये वो जगह है जहां पर अली असगर के खून को बहाया जाएगा। अरे ये वो जगह है जहां पर कासिम के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएंगे। अरे ये वो जगह है जहां पर अब्बास के बाजू कलम कर दिए जाएंगे। अरे ये वो जगह है जहां पर अली असगर के हुलकों पर तीर परवस किया जाएगा। अरे यही जगह है जहां पर अहले के खैमों को जला दिया जाएगा। अरे अहले बैत को मुखद्दर आके सिमत की हुरमत को पायमाल कर दी जाएगी। सयालम الذين ظلموا وايم منقلبين ينقلبون। खुदावंद मुताल से दुआ करते हैं कि परवरदिगार हमारी इस कलील सी इबादत को अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाए। खुदाया तुझे वास्ता मोहम्मद वाल मोहम्मद का, जो लोग बीमार हैं, खुसूसन इस मनहूस बीमारी में जो लोग मुब्तला हैं, खुदाया उनको बीमार करबला के सलके जल्द अज जल्द शफाए कामिला व आजला इनायत फरमा।
खुदाया हमें तौफीक दे, जो हम गुफ्तगू यहाँ पर कर रहे हैं उस पर सबसे पहले हमें खुद अमल पैरा होने की तौफीक इनायत फरमा। इलाही तुझे वास्ता हुसैन का, मदर हुसैन का, हमें उनकी शफाअत नसीब फरमा। खुदाया तुझे वास्ता मोहम्मद आल मोहम्मद का, जो लोग असीर हैं असीरान है करबला के सदक़े, इन तमाम लोगों को जल्द अज़ जल्द रिहाई नसीब फरमा। खुदाया तुझे वास्ता मोहम्मद आल मोहम्मद का, तमाम मराजे इज़ाम खुसूसन मकाम मुअज़्ज़म रहबरी की हिफाजत फरमा। खुदाया तुझे वास्ता मोहम्मद आल मोहम्मद का, हमारे ज़माने के इमाम के ज़ुहूर में ताज़ील फरमा। वाख़िरु दावाना अलहम्दु।